سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر مسیحی تحریک بیداری کے چیئرمین ڈاکٹر عادل گوری نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پی ڈی ایم حکومت جو انتخابی اصلاحات کرنے جا رہی ہے ان میں اقلیتوں کو درپیش سیاسی مسائل پر بھی توجہ دی جائے، ان کے اسمبلیوں میں مؤثر نمائندگی کے لیے مناسب طریقہ انتخاب رائج کیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی عورتوں کے لیے مخصوص نشستوں میں اقلیتی خواتین کا کوٹا مختص کیا جائے، کیونکہ سیاسی پارٹیاں صرف اکثریت سے تعلق رکھنے والی خواتین کو ہی عورتوں کی مخصوص نشستوں کے لیے نامزد کرتی ہیں۔ بلا شبہ اقلیتی خواتین بھی سیاسی مسائل اور ان کے خیال کے لیے اپنا مخصوص نقطہ نظر رکھتی ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ ان کے لیے کوٹا مختص کر کے ان کو اسمبلیوں میں آنے کا موقع فراہم کیا جائے۔